लाउड पढ़ना सर सब पढ़े अल्लाह ही अल्लाह आमना के फूल अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह सरकार का शरीफ लाने लगे पूरो इल्मा की खुशियां मनाने लगे हम तो आबिद नबी पर बड़ा नाज है क्या मिला मेरे आका का अंदाज है फिर तो रुख मरमरी को ही पाप आ गया फिर तो रुख मंगली को ही पाप आ गया नो आलम के रसूल اللہ ہی اللہ بیبیاں ربی جل اللہ مائک اوپر کرو قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ الہ الا اللہ ربی جل اللہ قلبی خیر نہیں دے دو دے دو اسے دو اس سے لے لو عشل ماشاء اللہ اب درود شریف پڑھتے ہیں مل کے بالا گلولا چلو بیٹا سٹارٹ کرو پاس کرو پانی پیو میں بنا دیتی ہوں اس کی ویڈیو إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت أبا عم بسا فكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين فأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم سلة من الأولين سلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة نہیں آپ نے حصہ لیا وہ پست کرنے والے اور بلند کرنے والے کو جب کہ زمین زلزلے کے ساتھ ہلا دی جائے گی اور پہاڑ بالکل ریزا ریزا کر دے گا پھر وہ مسی پرگندہ وہ بات کیے ہو جائیں گے اور تم تین جماعتوں میں ہو جاؤ گے بس دائیں ہاتھ والے کیسے اچھے ہیں دائیں ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے کیا حال ہے ہوگا بائیں ہاتھ والوں کا اور جو آگے والے ہیں وہ آگے والے ہی ہیں وہ بالکل نزدیکی حاصل کیے ہوئے ہیں نعمتوں والے جنتوں میں ہیں بہت بڑا گیرو تو اگلے لوگوں میں سے ہوگا اور تھوڑے سے پچھلے لوگوں میں سے
وہ لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر ایک دوسرے کے سامنے تکیا لگا رکھا ہوں گے ان کے پاس ایسے لڑکے جو ہمیشہ لڑکے کے دل سے عمد و رفت کریں گے اب میں اور جگ لے کر اور ایسا جام لے کر جو بہتی ہوئی شراب سے لے کے آکے بہت سائمہ تو میرا کام جیسے ناکر میں درکونا نہ آکر میں پھٹو آج اور ایسے میرے لیے ہوئے جیم کی پسند کی ہے اوکے سٹارٹ بسم اللہ الرحمن سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہمارے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے گاڑی کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبک خیر الخلق کلہم میرے بولا صدا کا بھیا کلہم اکرے اپنے بدن پر جو بیٹھے تخلیق بہتری اسے محبوب مولا یا صلی و سلم دائما آپ کی بات اعلی حبیبک نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی سب سے اچھا اچھا یہ تو وہی اوکے پیارے بچوں ہمارے مذہب کا کیا نام ہے ہمارے مذہب کا کیا نام ہے سب سے پہلے اسلام تالیاں بجاؤ تالیاں بجاؤ ادھر دیکھو یہ ماشاء اللہ بھرپور تالیاں اور نمبر سیکنڈ پوزیشن پر آئی ہے صفا یہ ادھر اس طرف اس طرف دیکھو صفا اور اب رہتا ہے نمبر فرسٹ
لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا